میرا ساتھ دینا میرا گھروں میلاد منانا ہے ہم جشن منائیں گے سجدے میں جائیں گے نعرے لگائیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ عظمت مصطفیٰ پڑھے سر اٹھاؤ ہلالیو محمد صادق نے بنایا نہیں کوئی نبی تجھ سا آیا نہیں سر اٹھاؤ ہلالیو محمد سایا نہیں اعلان سنائیں گے میلاد کرائیں گے نعرہ یہ لگائیں گے یا رسول یا رسول اللہ اٹھائیں گے بازار سجائیں گے نعرہ یہ لگائیں گے
رسول اللہ مکی مدنی کی آمد ہے۔